الحمد لله الذي منها أبدع الأفلال والأرضين، والصلاة والسلام على من كان نبيه وآدم بين الماء والجين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء، ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحب. يا أكرم الخلق مالي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العمام. رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كله. اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ و عم نوالہ و اتم برہانہ و اعظم شانہ کی حمد و ثنا، اور حضور پر نور شافی یوم النشور، دستگیر جہاں غم سارے زمان، سید سروراں حامی بے کساں، قائد الانبیاء محبوب کبریا احمد مجتبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وبارک وسلم کے دربار گوہر بار میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد، محتشم سامعین حضرات، ہماری آج کی گفتگو کا موضوع ہے نظریات صحابہ رضی اللہ تعالی عنہ. رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جن لوگوں نے پیغام حق رسول کیا، حالت ایمان میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صحبت کا شرف جنہیں حاصل ہوا، خالق کائنات جل جلالہ نے انہیں اتنا بلند مقام عطا فرما دیا کہ اللہ تبارک و تعالی نے رضی اللہ عنہ ورضوا عنہ کا منصب انہیں دے دیا کہ وہ خدا سے راضی ہیں، خدا ان سے راضی ہے. خالق کائنات جل جلالہ نے اس ماحول میں جب صحابہ کرام کے روح معاشرے میں موجود تھے، کچھ لوگ اپنے آپ کو مومن کہتے تھے، تو اللہ تبارک و تعالی نے انہیں ایمان کا معیار بتایا اور انہیں یہ فرمایا کہ اگر تم مومن بننا چاہتے ہو تو پھر ایمان اس طرح کا لاؤ جس طرح کے میرے محبوب کے صحابہ کا ایمان ہے. اس سے پتہ چلتا ہے کہ خالق کائنات جل جلالہ کو صحابہ کے نظریات اور عقائد کس قدر پسند تھے، اور وہ اللہ کی بارگاہ میں کتنے مقبول تھے کہ خالق کائنات جل جلالہ نے دیگر لوگوں کو جو دعوی ایمان کرنے والے تھے انہیں بھی اس طرح متوجہ کیا کہ ویسے ایمان ایسی چیز نہیں جو تمہیں خارج میں چلتی پھرتی نظر آئے، لیکن ایماندار معاشرے میں موجود ہے. اگر تم چاہتے ہو کہ تمہیں بھی دولت ایمان نصیب ہو اور وہ ایمان معتبر ہو، تو پھر اس طرح کا ایمان لاؤ جس طرح کا
ایمان رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے دل میں موجود ہے. قرآن مجید کہتا ہے وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ، جب ان سے کہا جاتا ہے، کہا گیا کہ ایمان لاؤ، کن کو کہا گیا؟ منافقین کو، جو ایمان کا دعویٰ کر رہے تھے. خالق کائنات نے ان کے اس وقت کے ایمان کو مسترد کرتے ہوئے یہ حکم دیا کہ انہیں صحابہ جیسا ایمان لانا چاہیے، اور خالق کائنات نے جو اس پر ان کا رد عمل تھا منافقین کا اس دعوت پر، ان سب باتوں کا اکٹھا ذکر کر دیا. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا، جب منافقین کو کہا جاتا ہے ایمان لاؤ، مطلقاً ایمان نہیں بلکہ خاص قسم کا ایمان، کس طرح کا؟ کما آمن الناس، ایمان لاؤ اس طرح کا جس طرح کے ایمان لائے ہیں یہ لوگ. الناس میں الف لام عہد کا ہے، مراد وہ لوگ ہیں کہ جن کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحابیت کا شرف حاصل ہو چکا ہے، جو پکے مومن ہیں. سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ، سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ، سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ، سیدنا علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ، اس قسم کے لوگوں کا حوالہ دے کر خالق کائنات ان کو دعوت دیتا ہے کہ منافقین، مطلقاً ایمان میرے ہاں معتبر نہیں ہے، میں خاص قسم کا ایمان قبول کرتا ہوں، اور اس ایمان کا ماڈل اگر تم نے معاشرے میں دیکھنا ہے تو یہ میرے محبوب کے غلام موجود ہیں، میں ان جیسا ایمان قبول کروں گا، اس کے سوا مطلقاً ایمان جو ہے وہ مجھے منظور نہیں ہے. آمینو کما آمن الناس، ایمان لانے کا حکم مقید کر دیا، فرمایا اس طرح کا ایمان لاؤ جس طرح کے صحابہ کا ایمان ہے. تو یہ خالق کائنات جل جلالہ نے بطور ماڈل معیار کے طور پہ ان کے ایمان کو پیش کر دیا، اور جن لوگوں کو اللہ نے اتنا پسند کیا ہے معاشرے میں وہ حق کی علامت ہیں، تو منافقین کا حملہ اب ان پہ ہے. وہ کہتے ہیں انؤمنو کما آمن السفہا، کیا ہم ایمان لائیں ایسے لوگوں کی طرح جو کہ جاہل لوگ ہیں؟ انہوں نے جوابی طور پر ان مقدس نفوس کو اپنے الزام کا نشانہ بنا لیا جن کو خالق کائنات نے معیار حق بنایا تھا، کہ ہم اس طرح کا ایمان لائیں جس طرح کے سفہا کا ایمان ہے. معاذ اللہ، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کو جب انہوں نے سفہا ہونے کا طعنہ دیا اور الزام لگایا تو کتنا اونچا ہے مرتبہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اور ان کے ماننے والوں کا. خالق کائنات جل جلالہ نے اس الزام کا جواب خود دیا، فرمایا الا انہم ہم السفہا ولکن لا یعلمون، جاہل میرے نبی کے ماننے والے نہیں، یہ منافق جاہل ہیں جن کو اس بات کی سمجھ نہیں آ رہی. جن صحابہ پر الزام آیا اور ان پہ تنقید کی گئی تو خالق کائنات جل جلالہ نے صحابہ کرام کو بھی اتنا تحفظ بخشا ہے اور اتنا دفاع کیا ہے ان کی ناموس کا، فرمایا جب میں ان کو معیار حق بنا رہا ہوں، ان کا اپنا تو اس ماحول میں کوئی جرم نہیں، یہ صرف اور صرف اگر منافقوں نے ان کے بارے میں یہ جملے بولے ہیں تو اس وجہ سے بولے ہیں کہ ان کا ایمان سچا ہے اور میں نے ان کو مقتدا بنا دیا ہے، میں نے کہا ان کے ایمان کی تقلید کرو، ان جیسا ایمان لاؤ، ان کو میں نے امام قرار دیا اور یہ لوگ ان کو نہیں مان رہے اور ان کے بارے میں ایسے جملے بول رہے ہیں. خالق کائنات نے فرما ان کی عظمت میں خود بیان کروں گا، انہیں اپنی طرف سے جواب دینے کی ضرورت نہیں ہے. جب صحابہ کو وہ لوگ سفہا کہہ رہے تھے، خالق کائنات نے فرما الا انہم ہم السفہا، تاکید کے ساتھ فرمایا کہ یہی منافقی بے وقوف لوگ ہیں، یہی جاہل ہیں، یہی احمق ہیں. ولکن لا یعلمون، اور اتنے بڑے احمق ہیں ان کو اپنے بے وقوف ہونے کی خبر بھی نہیں، یہ کئی پردے بے وقوفی کے ان میں موجود ہیں
اور تہ در تہ بے وقوفی اور حماقت ان میں بھری ہوئی ہے کہ جن لوگوں کو میں نے رشد و ہدایت کی آسمان کا چمکتا آفتاب بنا دیا ہے, یہ ان لوگوں کے بارے میں ایسے الفاظ بول رہے ہیں. فرمایا یہ لوگ خود ان پڑھ جاہل اور بے وقوف ہیں, اور جن لوگوں نے میرے محبوب کا کلمہ پڑھ لیا ہے میں نے ان کو ہمیشہ کے لیے ایمان کا معیار بنا دیا ہے. محتشم سامین حضرات, سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کے اثر سے جن کو مقام صحابیت ملا ہے ان کو خالق کائنات نے اس قدر ممتاز کر دیا اور ان کی ناموس کو اس قدر واضح کر دیا, اور پھر ان کے ایمان عقیدہ اور نظریہ کو ہمیشہ کے لیے صداقت کا ترجمان بنا دیا اور اس کے لیے اسے نمونہ بنا دیا. اب جو شخص بھی اپنے آپ کو, اپنے ایمان کو, اپنے عقیدے کو اور اپنے نظریات کو پرکھنا چاہے گا, صحابہ کرام علیہ رضوان کا ایمان سامنے موجود ہے. جس کا ایمان اس طرح کا ہے وہ خدا کا شکر ادا کرے, اور جو کسی طرح بھی نظریات صحابہ سے بھٹکا ہوا ہے آج وقت ہے وہ توبہ کرتے ہوئے اس جھنڈے کے نیچے آ جائے جو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جھنڈا ہے, جو خلفائے راشدین کا جھنڈا ہے, جو عشرہ مبشرہ کا جھنڈا ہے, جو بدری صحابہ کا جھنڈا ہے, جو انصار کا جھنڈا ہے, اور جو مہاجرین کا جھنڈا ہے, جن لوگوں کی تربیت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی ہے, ان کا عقیدہ توحید بھی کامل ہے, عقیدہ رسالت بھی کامل ہے, ان کو خالق کائنات نے روز ازل سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے منتخب کر لیا تھا. نہ وہ بدعتی ہو سکتے ہیں, نہ وہ مشرک ہو سکتے ہیں, نہ وہ توہم پرست ہو سکتے ہیں. ان کو اتنی روشنی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عطا فرما دی ہے. جو بھی منصب صحابیت میں فائز ہو گیا ہے پہلی ساری امتوں میں اس شخص کی کوئی مثال نہیں ملتی, اور نہ ہی قیامت تک ان جیسا کوئی دوسرا آ سکے گا. محتشم سامع حضرات, اس سے پہلے ہمارا ایک موضوع عقائد صحابہ کے عنوان سے ہو چکا ہے. نظریات صحابہ وہ چند نہیں, جلدوں تک کتابیں ان نظریات پہ لکھی جا سکتی ہیں. صحابہ کے نظریات, ان میں سینکڑوں ابواب بنائے جا سکتے ہیں. آج کی گفتگو صرف اور صرف صحابہ کے ان نظریات کے بارے میں ہے جو ان کے نظریات رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی کے بارے میں ہے, کہ صحابہ کے نزدیک رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام کس قدر بلند تھا, کتنی عظمتیں حاصل تھیں, کیا کیا کمالات تھے, کیا کیا کردار تھا, کتنا علم تھا, کتنا اختیار تھا, اور انہوں نے جو سوز اور جو پیغام امت کو دیا ہے اس کی بقا کے لحاظ سے, اس پیغام کی برکات کے لحاظ سے صحابہ کرام علیہ رضوان کے عقیدے کی ایک مختصر سی جھلک آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ ہم سب کو انہی نظریات پہ برقرار رکھے, اور اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان کی تبلیغ کی توفیق عطا فرمائے. محتشم سامن حضرات, سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ میں سے علمی مقام میں ایک منفرد حیثیت کے مالک ہیں, انہوں نے ایک دن لوگوں کے اجتماع میں اپنا یہ نظریہ بیان کیا, ان اللہ فضل محمدا صلی اللہ علیہ وسلم علی اہل السماء وعلی اہل الارض. طبرانی نے موجم کبیر میں اس کو روایت کیا ہے کہ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا, میرا یہ موقف ہے اور میرا یہ نظریہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہمارے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام اہل سما پر بھی فضیلت بخشی ہے اور تمام اہل ارض پر بھی فضیلت بخشی ہے. جتنے نفوس زمین پہ ہوئے ہیں ان میں بھی کوئی ان کا ہمسری کرنے والا نہیں, اور جتنی مخلوقات آسمانوں میں موجود ہیں ان میں سے بھی کوئی ایسا نہیں کہ جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پائے کا رتبہ رکھتا ہو. آپ کو اللہ تبارک و تعالی نے سب پر فضیلت عطا فرمائی ہے. جس وقت آپ نے یہ بیان کیا تو لوگوں نے پوچھا ان دو دعووں پر دلیل کیا ہے, آپ یہ کہہ رہے ہیں اہل سما پر بھی ان کی فضیلت ہے اور اہل زمین پر بھی ان کی فضیلت ہے. اہل سما میں فرشتے ہیں, فرشتوں کے طبقات ہیں اور ان کے درجات ہیں, اور پھر
والمدبرات امرا، فرشتے تو اتنے عظیم عظیم مناصب پہ فائز ہیں، اللہ نے ان کو تدبیر امور کے منصب بھی دے رکھے ہیں، اور پھر حاملین عرش ہیں، اللہ کے قرب خاص میں رہنے والے ہیں، اور پھر جبریل امین اور اس نوعیت کے بڑے بڑے فرشتے ہیں، تو فضیلت پر دلیل کیا ہے؟ تو حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے قرآن مجید کی آیت پڑھی کہ خالق کائنات نے انہیں بڑی فضیلتیں دی ہیں آسمان والوں کو، لیکن ان سے یہ کہا ہے وَمَن يَقُلْ مِنْهُمْ إِنِّي إِلَٰهٌ مِّن دُونِي فَذَٰلِكَ نَجْزِيهِ جَهَنَّمَ، فرما ان فرشتوں میں سے اگر کوئی یہ کہے گا کہ میں الہ ہوں تو میں ان فرشتوں میں سے اس قول کرنے والے کو جہنم کی سزا دوں گا، کسی کو معاف نہیں کیا جائے گا۔ یہ اہل سماوات جن کو اتنی میں نے عظمتیں دی ہیں، ان میں سے اگر کسی سے یہ قول صادر ہو گیا، اس کے لیے مستقبل میں کیا ہے؟ جہنم ہے۔ خالق کائنات نے اہل سما کے بارے میں ایک شرط پر جہنم کا اعلان کر دیا ہے، اگر وہ بات پائی گئی تو خالق کائنات فرما رہا ہے ان کو جہنم کی سزا دی جائے گی، اور جہنم کی سزا دی جائے گی۔ فرما ان کا یہ حال ہے اور میرے محبوب علیہ السلام کا یہ حال ہے۔ خالق کائنات ارشاد فرماتا ہے انا فتحنا لك فتحا مبینا لیغفر لك اللہ ما تقدم من ذنبك وما تاخر، فرما میرے محبوب علیہ السلام کے بارے میں خالق کائنات نے فرما دیا ہے محبوب ہم آپ کو ضمانت دے رہے ہیں، ہم نے آپ کی وجہ سے آپ کے پہلوں کے گناہ بھی معاف کر دیے ہیں، پچھلوں کے گناہ بھی معاف کر دیے ہیں۔ ادھر جہنم کا اعلان کر دیا ہے، اگرچہ امکان نہیں ہوگا وہ ایسا نہیں کریں گے، لیکن پھر بھی خالق کائنات جل جلالہ نے یہ وہاں پہ اعلان موجود ہے اہل سماوات کے بارے میں، لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے گناہ یا ذم اس قسم کی کوئی چیز کا صدور ہی نہیں ہوتا، اور یہاں پر خالق کائنات نے فرمایا لاتا ہم نے آپ کی عظمت کے پیش نظر اتنا اہتمام کر رکھا ہے کہ آپ کی ایک مفسرین کا پورا طبقہ ہے جو اس بات کی تفسیر یوں کرتے ہیں محبوب ہم نے آپ کی عزت کے پیش نظر آپ کی امت جو موجود ہے اس کے جو پہلے گناہ ہیں انہیں بھی معاف کر دیا ہے اور جو بعد والے ہیں ان کو بھی معاف کر دیا ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کہنے لگے اہل سماوات پر یہ فضیلت ہے اور اہل زمین جو ہے فرمایا ان میں سے اولیاء ہیں، اصدقاء ہیں، شہداء ہیں، ان سب سے بڑا مرتبہ تو انبیاء کا ہے، اور انبیاء سے پھر رسل کا ہے، اور رسل میں پھر اولو العزم رسولوں کا ہے۔ فرمایا یہ جتنے بھی ہیں ان سب سے مرتبہ میرے محبوب علیہ السلام کا ہے۔ فرمایا میں آیت پیش کرتا ہوں کس طرح کہنے لگے خالق کائنات کا یہ فرمان ہے وما ارسلنا من رسول الا بلسان قومه، ہم نے جو بھی رسول بھیجا ہے اسے اپنی قوم کی زبان دے کے بھیجا ہے۔ فرمایا انبیاء تو نیچے رہ گئے، انبیاء سے بڑے رسول ہیں ان کا تذکرہ ہو رہا ہے، اور کس انداز سے؟ خالق کائنات فرماتا ہے بلسان قوم ہی ہم نے اس رسول کو اپنی قوم کی زبان دے کر بھیجا ہے۔ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کا استدلال بڑا تیز ہے، فرمانے لگے خالق کائنات نے لفظ لسان بھی واحد استعمال کیا ہے اور لفظ قوم بھی واحد استعمال کیا ہے، اس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ جو بھی رسول آیا ہے وہ ایک قوم کے لیے آیا ہے، دو قوموں کے لیے بھی نہیں، چے جائے کہ کروڑوں اقوام کا بن کے آیا ہو۔ ما ارسلنا من رسول الا بلسان قوم ہی، یہ نہیں کہا بالسنت اقوام ہی کہ اس کی قوموں کی زبانیں دے کر بھیجا ہے، بلکہ فرمایا ہم نے جو رسول بھیجا ہے اس کو اس کی قوم کی زبان دے کر بھیجا ہے۔ فرماتے اس سے ثابت ہوتا ہے جتنے رسول آئے ہیں محبوب علیہ السلام کے سوا وہ ایک ہی قوم کے رسول بن کے آئے ہیں، اور جس وقت ہمارے محبوب علیہ السلام کی رسالت کا اعلان ہوتا ہے یہی قرآن اعلان کر رہا ہے وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا كَافَّةً لِّلنَّاسِ بَشِيرًا وَنَذِيرًا، محبوب ہم نے کسی ایک قوم کے لیے نہیں ساری انسانیت کے لیے آپ کو رسول بنا کے بھیجا ہے۔ تو ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ
اختصار سے اپنا نظریہ انہوں نے دونوں صورتوں میں جو دعویٰ کیا تھا اس پر آیات پیش کرتے ہوئے اس بات کو واضح کر دیا. فرمایا انسا کوئی نہیں, نہ زمین پر ہے نہ آسمانوں پر ہے, خالق کائنات جل جلالہ نے ان کو سب پر فضیلت عطا فرمائی ہے. محتشم سامعین حضرات, یہی حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگر کسی بھی صحابی کے ایک کے نظریات آپ گننا شروع کر دیں تو اتنی چمک اتنی مہک وہاں سے محسوس ہوگی. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, مجمع الزوائد میں حدیث موجود ہے, کہتے ہیں ایک عورت فوت ہو گئی اور ہم نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کی نماز جنازہ کی دعوت نہیں دی, وقت ایسا تھا ہم نے جنازہ پڑھ دیا ان کو دفن کر دیا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے, فرمایا تم نے مجھے اس کے جنازے کی خبر نہیں دی. رئیتھا فی الجنت لما کانت تلکت القضاء من المسجد, فرمایا میں نے اس کو جنت میں چلتے دیکھ لیا ہے. اس واسطے کیوں دیکھا ہے, وجہ کیا ہے, اس کا اتنا مرتبہ اونچا کیوں ہو گیا ہے. فرمایا لما کانت تلکت القضاء من المسجد, اس کی عادت یہ تھی وہ مسجد میں جھاڑو دیتی تھی, خالق کائنات نے اس کے عوض میں اس کو جنت عطا فرما دی ہے. اب دیکھو, ایک ہے دنیا کا یہ ظاہری نظام, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس میں جہاں جہاں حدیث شریف میں ہے صحابہ کو پابند کر رکھا ہے, اور بالخصوص اس حدیث میں پھر فرما دیا جب ایسا کوئی واقعہ ہو مجھے بتایا کرو, میں جنازہ پڑھوں, میرے امتیوں کا یہ اعزاز ہے, میں ان کے لیے دعا مانگوں گا, کتنی بڑی کامیابی ہوگی. اس خاتون کا جنازہ پھر ان کی قبر پہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھا ہے. اب یہ تو بتاؤ, جو ان کو جنت میں دیکھ رہے ہیں تو کیا مدینہ شریف میں ان کے فوت ہونے کا علم نہیں تھا, اور مدینہ شریف میں ان کے جنازے کا علم نہیں تھا؟ یہ سارا عدالت کا نظام اور شریعت کا نظام, اس کو ذاتی اسباب میں رکھا جاتا ہے. ڈیوٹی جن کی ہے وہ بتائیں گے ان کو ثواب ملے گا, اور اس طرح کے وقائع پر پھر قانون بن جائے گا, صحابہ کے درجات بڑھیں گے اور ایک نظم و ضبط بن جائے گا. اس واسطے ظاہری اسباب کے لحاظ سے ان قوانین کی پابندی کروائی ہے, لیکن ابن عباس کا عقیدہ کتنا واضح ہے. فرماتے ہیں اللہ نے ان کو ایسی عطا فرمائی ہے, ہم سمجھتے تھے کہ وہ دنیا سے چلی گئی ہے اور اپنی قبر سے ابھی پہنچی ہے. محبوب علیہ السلام نے فرمایا تم نے اس کو زمین میں دفن کیا ہے, میں نے اس کو خلد بری میں دیکھ لیا ہے. انی رایتھا فی الجنت, میں نے اس کو جنت میں دیکھا ہے. اب دیکھا ہی نہیں بلکہ یہ بھی بتا دیا ہے یہ جنت میں بلند مقام, اس کی بڑی وجہ کیا ہے؟ ایمان لانے کے بعد فرمایا اس نے اللہ کے گھر کی خدمت کی تھی, مسجد سے تنکے اٹھا کے مسجد سے وسجد کی صفائی کرتی تھی. خالق کائنات جل جلالہ نے اتنا بلند مقام عطا فرما دیا ہے کہ وہ فردوس کے بالا خانوں میں پہنچ چکی ہے. کہاں یہ عقیدہ کہ ان کو دیوار کے پیچھے کی خبر نہیں, اور کہاں صحابہ کرام الحمد رضوان کا عقیدہ. ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ کو کہہ رہے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ اتنا دور تک دیکھتی ہے, اس قدر خالق کائنات نے وسعتیں دی ہیں, صرف چیز دیکھتے ہی نہیں اس کی حالات جانتے ہیں اور اس کی علم بھی جانتے ہیں, اسباب بھی جانتے ہیں. صرف جنت میں پہنچ جانے کی اور وہاں پہنچنے کی خبر یہ جدا ہو سکتی تھی. الفاظ یہ ہے رہی تو ہاں میں نے دیکھا تو, اور پھر جس وجہ سے وہ اتنے بلند مقام پہ پہنچی ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اعمال کے دفتر میں سے ہر عمل کا جو ثواب ہے اس سے بھی واقف ہے. فرمایا سب سے زیادہ نمبر ان کو اس نیکی کے ملے ہیں جس کی بنیاد پہ اللہ نے ان کو جنت میں بلند مرتبہ عطا فرما دیا ہے. محتشم سامعین حضرات, حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کا ایک بہت بڑا نظریہ ہمارے آج کے حالات میں اس کی بڑی ضرورت ہے. آج امت مسلمہ پر شرک کا فتویٰ لگاتے ہوئے کچھ لوگ وہ خیال نہیں کرتے کہ شرک کتنا بڑا جرم ہے, اور شرک کا الزام یہ کتنا بڑا الزام ہے, اور اس قدر صبح و شام شرک کے الزام اور شرک کے فتوے دیے جاتے ہیں, اور پھر ان لوگوں پہ نہیں جو زندہ ہے بلکہ
تابعین اور تبع تابعین کے بعد ان کے اپنے الفاظ میں امت کی تقریباً 10 صدیوں پر انہوں نے شرک کا فتویٰ لگایا ہے اپنے بانی کے ولادت سے پہلے اور تابعین کے وصال کے بعد جتنے کروڑوں مسلمان اور ائمہ فقہا محدثین مفسرین اور امت کے مسلح لوگ اور وہ لوگ جن کو اللہ نے صراط مستقیم کا منارہ نور بنایا تھا اور جن کے سینوں سے گزرتا ہوا یہ دین ہم تک پہنچا ہے اور جن کے فیض کے چشمے آج بھی دنیا کو اپنے علم اور معرفت سے سیراب کر رہے ہیں ان کروڑوں اربوں انسانوں پر ان لوگوں نے شرک کا فتویٰ لگا دیا اور اس میں کوئی بات محسوس نہیں کیا. لیکن ہمیں سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ نظریہ آج حوصلہ بخشتا ہے کہ ایسے لوگوں کی اس قول کی کوئی حیثیت نہیں ہے, اس واسطے کہ خالق کائنات نے محبوب علیہ السلام کی امت کو شرک کے ایسے وبال سے اور وبائی مرض سے ہمیشہ کے لیے محفوظ کر لیا ہے. یہ نہیں ہو سکے گا کہ شرک جس کی جڑیں محبوب علیہ السلام نے کاٹ دی ہو پھر اس طرح ہر طرف اس کا عمومی طور پہ منظر نظر آنا شروع ہو جائے. کہیں شاذ و نادر واقعات تو ہر لحاظ سے امت میں موجود رہے ہر قسم کے جرائم کے, لیکن ایسا ہو کہ سارے کے سارے ہی اس پہ کے اندر شریک ہو جائیں اور اس طرح ہزاروں لوگ اور لاکھوں لوگ اس جرم میں اس کا ارتکاب کرنے لگ جائیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو اس منظر سے اور اس برے وبال سے ہمیشہ کے لیے محفوظ فرما دیا تھا. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں, طبرانی نے موجم کبیر میں اس کو روایت کیا ہے, فرماتے ہیں لما افتتح النبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ تھا, جس وقت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فاتح مکہ بنے, مکہ شریف میں جلوہ گری ہوئی, مکہ شریف فتح ہو گیا. ابن عباس فرماتے ہیں رن ابلیس رنتن, شیطان کی چیخ نکل گئی اور اتنی زبردست چیخ نکلی, اجتامات الیہ جنودہ, اس کی جتنی فوجیں تھیں لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے اس نے اپنی ذریت کو چھوڑ رکھا تھا. حدیث شریف میں ہے روزانہ صبح وہ مختلف ٹیمیں تشکیل دیتا ہے اور ان کو مختلف محاذوں پہ بھیجتا ہے کہ تم نمازیوں کو خراب کرو, تم حاجیوں کو خراب کرو, تم روزہ داروں کو خلاف کرو, تم میاں بیوی بھی جھگڑا پیدا کرو, اس طرح کے ان کو کام سپرد کرتا ہے. تو اس نے اس دن بھی لوگوں کو اپنی ٹیمیں بھیجی ہوئی تھی, لیکن جب اس کی چیخ نکلی تو سارے لشکر اکٹھے ہو کے اس کے پاس آ گئے اور انہوں نے پوچھا کہ اتنا زبردست دھچکا تجھے لگا اور اتنی زبردست چیخ تجھے تمہاری نکلی, ہم جہاں جہاں موجود تھے تمہارا رونا ہمارے تک پہنچ گیا اور ہم برداشت نہیں کر سکے تمہاری اس تکلیف کو, لہذا ہم لوگوں کو جو گمراہ کرنے کے سارے منصوبے تھے ان کو چھوڑ کے ہم واپس آگے ہیں, بتاؤ تو صحیح اتنی سخت چیخ تمہاری کیوں نکلی ہے اور یہ رونا کیوں آیا ہے. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ شیطان نے جواب دیا ای اسو من امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم, پولیس نے کہا چیخ اس واسطے نکل گئی ہے کہ ہمارا سارا مدار شرک کی برائی پر تھا اور اس سے بڑا جرم اور کوئی نہیں ہوتا اور یہ وہ جرم تھا جو معاف بھی نہیں ہوتا, آج اس جرم کا دروازہ بند ہو گیا ہے. ایسو من امت محمد, اے میرے چیلو اور میری اولاد مایوس ہو جاؤ, اس پیغمبر کی امت اب کبھی شرک نہیں کرے گی. مکہ شریف فتح ہو گیا, آج بتوں کو اس کعبے سے اٹھا کے بہر پھینک دیا گیا, آج جس انداز میں توحید کا جھنڈا بلند ہو گیا ہے, آج اس پیغمبر نے جس انداز میں دین کی سربلندی کا یہ منصوبہ آگے پھیلا دیا ہے, آج الہ کلمۃ الحق کا منظر جو میں نے دیکھ دیا ہے, آج کعبہ کی چھت پہ بلال کے اللہ اکبر کی صداؤں کو جو میں نے سن لیا ہے, اس سے میری چیخیں نکل گئی ہے اور میں نے یہ سمجھ لیا ہے مجھے اتنی بڑی طاقت دی گئی تھی, اتنی بڑی طاقت دی گئی تھی, مشرق میں بیٹھتا ہوں مغرب والوں کو گمراہ کرتا ہوں اور میں نے اللہ سے وقت مانگ کے لیا تھا اور میں نے کہا تھا لہو وینا عبادہ کا, میں تیرے بندوں کو گمراہ کر کے لے جاؤں گا, اغوا کر کے لے جاؤں گا, سب کچھ میرا لوٹا گیا, ای اسو نا امید ہو جاؤ, یہ امت اب کبھی بھی شرک نہیں کر سکے گی. میرے بھائیو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فاتح مکہ بننا اس سے شرک کی جڑیں
کاٹ دی گئی. اور اس انداز میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو یہ توحید کا پیغام دے دیا کہ جو دائرہ اسلام میں داخل ہو جائے یہ نہیں ہے کہ پھر اس طرح عمومی طور پر شرک ہی شرک ان کے اندر آ جائے اور کوئی باقی بچے ہی نہ. صدیوں کی صدیاں ہزاروں اور لاکھوں لوگ اسی میں چلے جائیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم کھا کے کہہ دیا, بخاری شریف میں ہے, فرمایا واللہ لا خاف علیکم ان تشرکوا بعدی, خدا کی قسم مجھے تمہارے مشرک بننے کا اب کوئی خوف نہیں رہا, تم کبھی مشرک نہیں بنو گے, لیکن مجھے یہ خوف ہے کہ تم دنیا کی محبت میں ڈوب جاؤ گے. بدعملی اور دنیا کی محبت, اس کا خوف محسوس کیا ہے. لیکن فرمایا یہ نہیں ہو سکے گا, جو میرے ماننے والے ہیں وہ بتوں کو سجدے شروع کر دے, وہ شرک شروع کر دے, ایسا نہیں ہوگا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم اٹھائی ہے, خود اعلان کیا ہے. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عقیدہ سنیے, جس وقت شیطان چیخ رہا تھا فرمایا میں نے خود یہ سن لیا تھا, وہ اپنے چیلوں سے یہ کہہ رہا تھا, آج ہم اس انداز سے نا امید ہو گئے ہیں, یہ امت ہم اس کو اب شرک کے برنگیختہ نہیں کر سکیں گے. لا نرید علی الشرک کا معنی یہ ہے, اب شرک کی طرف ہم ان کو نہیں لا سکیں گے, شرک کی ترغیب بھی نہیں دے سکیں گے. اور اس انداز سے الفاظ بولے گئے ہیں, اس کے الفاظ یہ نہیں تھے کہ یہ صحابہ اب شرک نہیں کریں گے, لفظ تھے امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے, ای اسو من امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم, خواہ صحابہ ہو, خواہ تابعین ہو, خواہ تبع تابعین ہو, خواہ پانچویں صدی کے مسلمان ہو, خواہ دسویں کے ہو, خواہ چودہویں کے ہو, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھ لینے والے لوگ, ان میں اب اجتماعی طور پر یہ برائی نہیں آ سکے گی. شیطان ہمیشہ کے لیے نا امید ہو گیا ہے کہ کبھی بھی ان کو شرک کی طرف نہیں لایا جا سکے گا. ای اسو من امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے اس نظریے کو فروغ دیا اور قیامت تک کے لیے اس پیغام کو آگے پہنچا دیا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو خالق کائنات جل جلالہ نے اس مرض سے محفوظ کر دیا ہے. پہلی امتیں ان میں ایسا ہوتا رہا, ایمان آتا رہا اور پھر وہ ضعف ہوتا رہا, ارتداد آتا رہا, شرک ہوتا رہا, لیکن شرک خاص طور پر جو مسئلہ تھا, ارتداد ایک علیحدہ حیثیت ہے, شرک کے بارے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس قدر امت کے بارے میں کیا اپنے مستقبل کو, امت کے مستقبل کو دیکھ کر قسم اٹھا کے اس بات کا اعلان کر دیا, اب شرک کا کوئی خطرہ باقی نہیں رہا. اور شیطان جو یہ جرم کرانے والا تھا, اس نے خود اس قدر منظر مستقبل کا دیکھ لیا, اللہ کی اس دیوتا سے جو اس نے اغوا کرنے کے لیے لی تھی اسے پوری نا امیدی ہو گئی. اب کبھی بھی یہ ماننے والے, اس دین والے, اس امت والے اب بتوں کے پجاری نہیں بن سکیں گے, کسی طرح کا شرک یہ نہیں ہو سکے گا. ہاں ایک شرک خفی ہوتا ہے جسے ریا کہا جاتا ہے, اس کی نشاندہی خود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ہے, اور شیطان نے بھی اس مقام پہ یہ کہا, لیکن افتنو وافشو فیہم النور, فرما انہیں تم فتنوں میں ڈالو, انہیں شامتوں میں ڈالو, انہیں خواہشات میں ڈالو, ان کو دنیا کی محبت میں ڈالو, دنیا کی چمک میں ڈالو, ان کے اندر فحاشی کو عام کر دو, ان کے اندر بے حیائی کو عام کر دو. اے شیطان اپنے چھوٹوں کو یہ پیغام دے رہا ہے, فرما باقی سب کچھ کر سکتے ہو مگر آپ ان میں سے کوئی بھی دوبارہ مشرک نہیں بن سکے گا. محتشم سامین حضرات, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ کے عظیم نظریات دیکھیے. پاک محبوب علیہ السلام نے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کو ایک عمل پہ مامور کیا ہے, ان کی ایک ڈیوٹی لگائی ہے. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ اس پہ گواہی دیتے ہیں, اور اس سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو اقتدار اور اختیار ہے اس کا اظہار کرتے ہیں. کہتے ہیں میں بکریوں میں موجود تھا, اور اس وقت عبداللہ بن مسعود ابھی بالکل چھوٹی عمر کے ہیں, ان کو جو علم کے لحاظ سے مرتبہ ملا وہ بھی بعد کا مقام تھا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا, عبداللہ بن مسعود عام انسان نہیں ہے, کنیف مولع علما, علم کا بھرا ہوا گھر جو ہو اس کو عبداللہ بن مسعود کہا جاتا ہے. وہ عبداللہ بن مسعود ابھی چھوٹی عمر میں ہے, بکریاں چرا رہے ہیں,
کہتے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ساتھ ہے، میں عقبہ بن ابی معیط کی بکریاں چرا رہا تھا تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک بکری لاؤ وہ جو دودھ نہ دیتی ہو اور حاملہ بھی نہ ہو۔ کہتے ہیں میں ایسی بکری لے آیا جو بالکل نو عمر تھی، نہ اس نے بچے کو جنم دیا تھا اور نہ ہی اس نے وہ حاملہ تھی، اس طرح کی کوئی بات اس میں موجود نہیں تھی، اب بالکل نو عمر بکری ہے۔ میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب اس کو لے کے آیا تو پاک محبوب علیہ السلام نے اس بکری کے پستانوں پہ جب ہاتھ رکھا، کہتے ہیں میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا وہ بکری جس میں جو ویسے قدرتی ذرائع ہے دودھ آنے کے، اس طرح کی کوئی بات موجود نہیں ہے، نہ بچے کی ماں ہے اور نہ ہی حاملہ ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے پستانوں پہ ہاتھ رکھا ہے، ابھی وہ اس عمر کو پہنچنے والی ہے، آپ نے جو ہی ہاتھ رکھا ہے وہ پستان دودھ سے بھر گئے ہیں۔ آپ نے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہا برتن لاؤ، محبوب علیہ السلام نے خود دودھ نکالا ہے اور سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پہلے پلایا ہے پھر خود پیا ہے۔ عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں میں حیران تھا کہ دودھ کہاں سے آیا ہے، لیکن اس سے زیادہ میں اس وقت حیران ہوا جس وقت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پستان سے بکری کے پستانوں سے مخاطب ہو کے یہ کہا اجلسوا باذن اللہ فقال سار الى مكان، وہ پستان دودھ سے بھرے ہوئے تھے اور بڑے بڑے ہو چکے تھے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فوراً سکر جاؤ اللہ کے دین کے ساتھ، جس طرح تم پہلے تھے اسی طرح ہو جاؤ۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی لفظ نکلنے کی دیر تھی، پستان بکری کے پھر اسی طرح ہو گئے جس طرح کے وہ پہلی حالت میں موجود تھے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ کی برکت اور ان کی عطائیں اور صحابہ کا عقیدہ، وہ جہاں ذرائع اسباب کے لحاظ سے دودھ آنے کا کوئی سبب موجود نہیں تھا، کوئی اعتماد موجود نہیں تھا، خالق کائنات اللہ جل جلالہ نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کو ایسی تاثیر بخشی ہے اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں کو ایسی عطا بخشی ہے، آپ نے جس طرح چاہا ہے اس طرح ہو گیا ہے، موسم نہیں اور اس کے اسباب نہیں ذرائع نہیں، لیکن ہاتھ لگایا ہے وہ چیز پیدا ہوئی ہے جس کے لیے اسباب اور ذرائع کے لحاظ سے کچھ گھنٹوں کی نہیں، کچھ دنوں کی نہیں، مہینوں کی ضرورت ہے۔ پاک محبوب علیہ السلام کے ہاتھ میں اتنی دیتی ہے اور خالق کائنات نے اتنا اقتدار اور رکھا ہے، محبوب علیہ السلام کے صحابہ کے فوراً وہ منظر سامنے آ گیا ہے اور جب چاہتا ہے حکم دیا ہے، کبھی بکریوں کی آزاد ایسے سمجھتا نہیں، محمد علیہ السلام کی حکم نہیں دیتی ہے، فوراً انہوں نے بات کو سن لیا ہے اور وہی صورتحال اختیار کر لی ہے جو ان بکریوں کی ہوتی ہے، جو نہ بچوں کی ماں ہوتی ہے اپنے اور وہ ہوتی ہے، بالکل لوگوں میں بکری تھی وہ اسی حالت میں پہنچ گئی اور صحابہ کرام الحمد رضوان نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے اختیار پر گواہیاں دے دی۔ صحابہ کرام الحمد رضوان کا محمود علیہ السلام کی ذات کے بارے میں نظریہ بخاری شریف میں اس کا ایک بڑا حسین منظر موجود ہے، اس سے درجوں مسائل حل کیے جا سکتے ہیں۔ عثمان اور مکہ شریف کے درمیان ایک مقام ہے جس کو ہٹا کہا جاتا ہے، وہاں پہ 10 صحابہ کی ٹیم جا رہی تھی جن پر حضرت عاصم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو امیر بنایا گیا تھا، بنی لحیان کے قبیلہ کے لوگوں نے جو مشرک تھے انہوں نے ان صحابہ کو اپنے گھیرے میں لے لیا، یہ پہاڑی پہ تھے 10 صحابہ جن کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مہم پر بھیج رکھا ہے، جس وقت انہیں گھیرے میں لیا گیا اب مشرکین نے کہا نیچے آ جاؤ اور تم بس بدار ہو جاؤ، ہم مجھے امن دے دیں گے، نیچے آ جاؤ۔ حضرت عاصم بولے خدا کی قسم ہے میں مشرک کے بارے میں یقین نہیں رکھتا، میں نیچے نہیں آؤں گا، اب گھیرے ہوئے مشہور ہیں اور وہ بہت زیادہ ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ مشکل میں پھنس گئے ہیں اور بالکل شہادت کا وقت قریب آ گیا ہے۔ حضرت عاصم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی زبان سے آخری جملہ جو نکلتا ہے اچھی طرح سے ہے، کہتے ہیں اللہم اخبر انا نبیک صلی اللہ علیہ وسلم، اے اللہ ہم تیری نبی کی خاطر نکلے ہیں اور تیرے محبوب کی سال کی خاطر نکلے ہیں، اب ہم پڑھے گئے ہیں، اخبر انا نبیک اور کچھ نہیں مانگتے، دعا کا وقت تھا، التجا کا وقت تھا، یہ کہہ سکتے تھے اے اللہ ہماری مدد کر، ہم بچائیں، ہماری مدد کر، ہم آپ کو بنا دے، ہماری مدد کر، ان کو الٹا کر دے، اس وادی کو نیز و نابود کر دے، اتنے بہت سے چاشر موجود تھے، بہت سی دعاؤں کے وہاں اعتماد موجود تھے، بہت سی باتیں کی جا سکتی تھی، بہت کچھ مانا جا سکتا تھا، لیکن ان کا اس دیکھیے ان کا نظریہ دیکھیے سب کچھ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے چھوٹے والے ہمارا حقیقت جمال ہے۔
صحابہ کرام علیہم رضوان جاتے ہوئے بھی اپنے سجدے کو وعدہ کر رہے ہیں کہ ہم مانتے ہیں خالق کائنات کی توحید کو اور خالق کائنات کی بات سے ہم محبوب علیہ السلام کا عشق مانگ رہے ہیں۔ محتشم سامعین حضرات، اسی مقام پہ دیکھیے صحابہ کرام علیہم رضوان کے نظریات کی پختگی کتنی ہے۔ ایسے نہیں کہ جس وقت غنیمت اور مال غنیمت کی تقسیم کا وقت ہو پھر آگے ہو، اور جس وقت جہاد کا وقت ہو اور خون دینے کا وقت ہو پھر پیچھے ہٹ جائیں۔ کس قدر ان کو آزمایا گیا، اور پھر یہ بڑا حوصلہ تھا جب بدر میں سرکار کے ساتھ تھے، خندق میں سرکار کے ساتھ تھے، لیکن اس طرح تنہا کئی پانچ پکڑے گئے یا دس پکڑے گئے، اب ان کو آزمایا جا رہا ہے، پیچھے ہٹایا جا رہا ہے، ان کو بہت سی ترغیبیں دی جا رہی ہیں، بہت سے ڈرائیں دیے جا رہے ہیں، مگر چشم فلک گواہ ہے ان لوگوں نے تیر کھائے ہیں، زخم برداشت کیے ہیں، مگر محبوب علیہ السلام کی محبت سے دست بردار نہیں ہوئے۔ ان کا ایمان لانا ہی اس بات کا اعلان تھا، اے عصر حاضر گواہ رہنا، چراغ الفت جلایا ہم نے، رہے وفا کے قدم قدم پر ہمارے لہو کے دیے جلیں گے۔ اس جملے کے بعد اخبر ان نبیہ کا حضرت عاصم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تیر لگا اور وہ شہید ہو گئے۔ اپنے نظریے پہ قائم رہے، نظریے پہ ڈٹے رہے، جان نکل گئی۔ اور اسی طرح دیکھیے حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ جس وقت راہ حق میں نکلے ہیں، ان پہ جو سختیوں کا عالم تھا، انہیں جتنا آزمایا گیا اور ان پر جتنا دباؤ ڈالا گیا، وہ ایک علیحدہ نوعیت کا دباؤ تھا۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ نے بھوک ہڑتال کر دی تھی کہ میرے بیٹے اس دین کو چھوڑ دو اور اس پیغمبر کے در سے واپس آ جاؤ، ورنہ میں بھوکی مر جاؤں گی۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے موقف پہ ڈٹے ہوئے ہیں اور ماں اپنے موقف پہ ڈٹی ہوئی ہے، بالآخر بھوک کی وجہ سے جب وہ بے ہوش ہو گئی، آپ کے چھوٹے بھائی نے اس کے منہ میں پانی ڈالا، ماں کو ہوش آیا تو کہنے لگی، سعد تم نے مجھے کتنا رسوا کر دیا ہے اور کتنا ذلیل کر دیا ہے، تمہارے پیغمبر کا قرآن بھی والدین کے ساتھ حسن سلوک کا حکم دیتا ہے، اور تم دیکھو تو صحیح میری حالت کیا ہو گئی ہے، میں کس قدر لاچ ہو گئی ہوں، مر رہی ہوں، اور یاد رکھو میں اپنی زد پہ کہہ رہوں گی، اگر تم واپس نہیں آؤ گے میں مر جاؤں گی، اور میں اس کے سوا اور کوئی راستہ اختیار نہیں کروں گی، قربان جاؤں۔ صحابہ کرام علیہم رضوان کے نظریات کی اس اساس پر کس قدر ان نظریات سے ہٹانے کے لیے انہیں آزمایا گیا، اور محبوب علیہ السلام کی محبت سے اور اللہ کی بندگی سے ان کو پیچھے کرنے کے لیے دباؤ ڈالے گئے۔ یہ باتیں بیان کرنا اور سننا آسان ہے، ان پہ عمل کرنا بڑا مشکل ہے، جگر پگھل جاتے ہیں، کلیجے منہ کو آ جاتے ہیں، اور یہ مرحلے بڑے کٹھن ہوتے ہیں۔ لیکن وہ مقام مرتبہ دیکھیے حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جواب یہ تھا، اے میری ماں، تمہاری ایک جان ہے اور اس کے نکلنے کی تم مجھے دھمکی دیتی ہو، لو کانت لکے الف نفس فخرجت نفسا نفسا ما ترکت دینی ھذا لشیء، اگر تمہاری ہزار جان ہوتی، ہر جان کے نکلنے پر تم مجھے وارننگ دیتی، ساتھ چھوڑو ورنہ میں مر جاؤں گی، اے میری ماں، تمہیں ہزار بار مرتا میں دیکھ لیتا اور ایک بار بھی ان کے در سے واپس نہ آتا۔ میں ایسے نظریات کا حامل ہوں جو ٹھوس نظریات ہے، اور کبھی بھی اس سے واپسی کا سوال پیدا نہیں ہو سکتا۔ تم ایک جان کے نکلنے کی مجھے دھمکی دے رہی ہو، خدا کی قسم اگر تمہاری ہزار جان ہوتی، ہر جان کے نکلنے کا منظر میں دیکھتا، مگر پھر بھی میرا ضمیر مجھے اس طرف مائل نہ کرتا، میں محبوب علیہ السلام کی محبت میں اور اللہ کی بندگی میں ساتھ تک پختہ ہو چکا ہوں، تمہارا ہزار بار مرنا مجھے منظور ہے مگر محبوب علیہ السلام کی بارگاہ کو نہیں چھوڑ سکتا۔ میرے بھائیو، ان کے یہ نظریات رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہوتے ہوئے بھی تھے، اور پھر اس عہد ذرّی میں دور رہتے ہوئے بھی تھے، اور یہاں تک کہ اگر محبوب علیہ السلام کا وصال ہو گیا ہے، پھر بھی صحابہ کرام علیہم رضوان نے اپنے نظریات واضح کیے ہیں، اور خدا کی قسم وہ منظر آج کائنات میں اگر زندہ نظر آتا ہے تو ان نظریات کا منظر سنی کے دھڑکتے دل میں نظر آتا ہے۔ اسد الغابہ میں ہے حضرت سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ دمشق میں موجود ہیں،
محبوب علیہ السلام کے وصال کے بعد شام چلے گئے تھے، انہیں خواب آیا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خود جلوہ گر ہوئے اور فرمایا، یا بلالو ما ہاذہ الجفوات اما آن لک ان تزورنا، اے بلال یہ جفا کیسی ہے، اما آن لک ان تزورنا، کیا ابھی وہ وقت نہیں آیا کہ تم ہمیں ملنے آؤ؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں جلوہ گر ہوئے ہیں، حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ سے جو جملے بولے ہیں یہ انہی کا حصہ ہے، یہ ہے وہ حقیقت، آیا ہے بلاوا مجھے دربار نبی سے، اتنے عظیم لوگوں کے لیے ایسے پیغام ہوتے ہیں، فرما ما ہاذہ الجفوۃ، بلال تم میرے پاس رہتے تھے اور تم دور آ گئے ہو، اما آن لکا، کیا ابھی وہ وقت نہیں آیا، انتظورنا، کہ تم ہماری زیارت کے لیے آ جاؤ، ہمیں ملنے کے لیے آ جاؤ۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ نے جس وقت یہ خواب دیکھا ہے، اب اس پر ان کا رد عمل کیا تھا، اس سے پتا چلتا ہے کہ عقیدہ بلالی کیا ہے۔ یہ نہیں کہا کہ معاذ اللہ ملنے کسے جاؤں، وہ تو مر کے مٹی ہو گئے، جاؤں کدھر، بلانے کون آیا ہے، پیغام کس کا ملا ہے، یہ آج بھی اتنے لفظ جملے اور معاذ اللہ اتنی اتنی گستاخانہ جملے، لوگ کہتے ہیں کہ فلاں ہو سکتا تھا، فلاں کی آواز ہو سکتی تھی، وہ نہیں ہو سکتے، فلاں نے یہ کہا ہوگا۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عقیدہ کیا ہے؟ جس وقت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں ملے ہیں، انہوں نے اس پیغام کو سچا سمجھا ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کو برحق سمجھا ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے علم پر مہر صداقت لگائی ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات کو بھی صحیح سمجھا ہے کہ میرے پیغمبر زندہ بھی ہے، میرے پیغمبر میرے حال سے واقف بھی ہے، اگرچہ میں ہزاروں میل دور ہوں مگر انہیں خبر ہے میرا حال کیا ہے، میں کدھر رہتا ہوں، کس مقام پہ رہتا ہوں، کس جگہ پہ رہتا ہوں، وہ ہر غلام کے مقام سے واقف ہے، اس کے حال سے واقف ہے، لہذا بلاتے ہیں اور وہاں خود جلوہ گر ہوتے بھی ہیں۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ جو دائمی مسکن وہاں پہ بنا چکے تھے اور بڑے بڑے کبار صحابہ کے پیغام بھیجنے پر بھی واپس نہیں آ رہے تھے، جس وقت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار ہوا ہے، اپنے عقیدے کا اظہار کرتے ہوئے صبح ہی سامان سفر باندھ لیا ہے۔ سیدنا بلال رضی اللہ تعالی عنہ جب دمشق سے چلے ہیں، لوگ حیران ہیں، بلال تم تو کہتے تھے اب دمشق میں رہوں گا، واپس نہیں جاؤں گا، کیوں جا رہے ہو؟ فرمانے لگے مجھے میرے محبوب علیہ السلام نے بلا لیا ہے، ان کے بلانے کے بعد اب یہاں میں ایک رات بھی بسر نہیں کر سکتا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عقیدہ کتنا صاف ہے، اہل حق وہی عقیدہ آج تمہیں خدا نے نصیب فرمایا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پہنچتے ہیں، سفر کرتے ہیں اور سیدھے مزار شریف کے پاس آتے ہیں، روضہ انور کے پاس پہنچتے ہیں، یبکی علیہ و یتمرغ علیہ، یہ سیدنا بلال ہے، یہ توہم پرست نہیں، یہ بدعتی نہیں، یہ قاتل مشرک نہیں، یہ وہ بلال ہے جنہیں یہ کمال آمنہ کے لاش نے عطا فرمایا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے تربیت پانے والے حضرت بلال جس وقت روضہ پاک کے پاس پہنچتے ہیں تو محبوب علیہ السلام کی قبر کے ساتھ آ کے معانقہ کرتے ہیں، یتمرغ علیہ، یبکی، آنکھوں سے آنسو جاری ہے اور قبر کے ساتھ لپٹتے جا رہے ہیں، محبوب علیہ السلام کی قبر کی جو مٹی ہے اس کو ہاتھ لگاتے ہیں، پھر چہرے پہ ملتے ہیں، محبوب علیہ السلام کے مزار شریف سے تبرک کے حصول کے لیے، اور جو سرکار نے دعوت دی تھی، اما آن لک ان تزورنا، کیا بلال وہ وقت نہیں آیا کہ تم ہماری زیارت کے لیے پہنچتے؟ اب بلال زیارت کے لیے پہنچے ہوئے ہیں اور محبوب علیہ السلام انہیں اپنی زیارت کروا رہے ہیں۔ کہاں ہے وہ سوچ جو یہ کہتی ہے کہ مسجد نبوی شریف کی نیت سے گھر سے نکلنا، سفر کرنا شرک ہے، اور روضہ پاک کی زیارت کی نیت کے لیے سفر کرنا حرام ہے؟ معاذ اللہ، یہ بات کے گڑے افسانے ہیں، صحابہ کا دین یہ ہے۔ سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ دمشق کی سرزمین سے چلے ہیں اور ذہن میں مکہ شریف کرنے کا ارادہ نہیں، در رسول کرنے کا ارادہ ہے، محبوب علیہ السلام کی بارگاہ کی طرف سفر کر رہے ہیں، اور پہنچتے ہوئے مدینہ شریف کسی دوست کے گھر نہیں گئے، کسی عزیز کے گھر نہیں گئے،
پہنچے ہیں اور اس انداز سے حاضری دی ہے جس انداز پر آج پہر لگا دیے گئے ہیں اور جس انداز پر معاملہ بدر پر شہر کہا جاتا ہے. حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ نے محبوب علیہ السلام کے مزار شریف پر اس انداز سے حاضری دی ہے جس انداز پہ حاضری کا متمنی آج کا سنی بھی موجود ہے. محتشم سامع حضرات, اسی واسطے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا تھا جس وقت حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یمن کی طرف بھیجا تو باہر نکلے تشریف لے گئے مدینہ شریف کی وہ پہاڑی جہاں پہ قافلوں کو رخصت کیا جاتا ہے. مسند امام احمد میں حدیث موجود ہے, سرکار حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو رخصت کرنے نکلے ہیں, چشم فلک نے عجیب منظر دیکھا, معاذ راکب ورسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یمشی تحت رحلاتہ, حضرت معاذ سواری پہ سوار ہے اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نیچے پیدل چلتے جا رہے ہیں اور ان کو وصیت فرما رہے ہیں, نصیحتیں کر رہے ہیں کہ تم فیصلے اس طرح کرنا اور کنٹرول ایسے سنبھالنا, لوگوں کو معاملات کو یوں صحیح کرنا. ایسے میں یہ لفظ بھی بول دیے جب بالکل الوداع کہنے لگے, فرمایا اللہ کا اسا اللہ تلقانی بادامی حاضہ, اے معاذ ہو سکتا ہے اب تمہاری میری پھر ملاقات نہ ہو. یہ جب لفظ بولے ہیں حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رونا شروع کر دیا ہے اور اس قدر روئے ہیں فبکا معاذ جشان, بڑی شدت سے رونا شروع کر دیا ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں میں بھی آنسو آ گئے ہیں, آپ نے اپنا چہرہ پھیر کے مدینہ شریف کی طرف کر لیا ہے کہ کہیں معاذ میرے آنسو نہ دیکھے, پھر جانا مزید مشکل ہو جائے گا. فرمان معاذ کوئی بات نہیں, یہ تو میں نے خبر دے دی ہے کہ تمہاری اب میرے ساتھ ملاقات نہیں ہوگی. وہ اور ہوتے ہیں جنہیں اپنے جانے کا پتہ نہیں ہوتا, مجھے پتا ہے کہ کیا کچھ ہونے والا ہے, تم میری قبر کے پاس سے گزرو گے, اے معاذ تم میرے منبر کے پاس سے گزرو گے, تم میری مسجد کے پاس سے گزرو گے. حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مزید روتے جاتے ہیں, فرمان معاذ چھپ کر جاؤ, کوئی بات نہیں, ان اول الناس بی المتقون من کانو ہے سو کانو, آواز وہ اور ہوتے ہیں جو دور رہ کے دور رہتے ہیں, میں تجھے یمن میں بھیج رہا ہوں, مدینہ شریف سے تجھے اپنا قرب عطا کرتا رہوں گا. ان اول الناس بی المتقون من کانو ہے سو کانو, فرمایا جو بھی ہو جہاں بھی ہو جس کے دل میں میرا پیار ہوگا اس کی آنکھوں میں میرا دیدار ہوگا. من کا لفظ عموم کے لیے ہے, من کانو ہے سو کانو, جو بھی ہو, خاصحابی ہو, تابی ہو, تبع تابی ہو, عربی ہو, اجمی ہو, پہلی صدی کا ہو, دسویں صدی کا ہو, پندرہ صدی کا ہو, جو بھی ہو, ہے سو کانو, جہاں بھی ہو, وہ مدینہ شریف میں ہو یا مکہ شریف میں ہو, وہ کوفہ میں ہو یا بصرہ میں ہو, وہ شام میں ہو یا شام میں ہو, وہ سندھ میں ہو یا ہند میں ہو, جس کو تقوی کی دولت نصیب ہے وہ جہاں بھی ہے میرے قریب ہے. ان اول الناس بی المتقون من کانو ہے کانو, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ بشارت دی ہے, مجدہ سنا ہے, حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ کا عقیدہ دیکھیے کس قدر واضح عقیدہ ہے, محبوب علیہ السلام کی بات پہ اعتماد کرتے ہوئے حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ نے یمن کی طرف سفر شروع فرما دیا ہے.